के सर पर चढ़ते अली अकबर अली अली हसन के सर पर अली अली दुनिया में दुनिया में محلے کا کربلا رکھنا اگر چاہتے ہو زمانے پر دبدبہ رکھنا تو نام اپنے محلے کا کربلا رکھنا نبی کی پشت پہ مولا حسین بیٹھے تھے تبھی ثواب ہے کانٹے پہ تازیہ رکھنا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا علی یا اگر چاہتے ہو زمانے پر دبدبہ